अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का मुतालिया जो हम करेंगे वो है सूरह लुक़मान। सूरह लुक़मान की आयत नंबर 6 के सिलसिले में हम थोड़ी तफसील देखते हुए वहाँ पर हम रुक गए थे। मज़ीद इस पर गुफ्तगू आज की क्लास में इंशाअल्लाह हम करेंगे। आयत नंबर 6 में अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ इस तरह इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह है। और इंसानों ही में से कोई ऐसा है जो कलामे दिल फरेब खरीद कर लाता है ताकि लोगों को अल्लाह के रास्ते के इल्म के बगैर भटका दे और रास्ते की दावत को मजाक में उड़ा दे। ऐसे लोगों के लिए सख्त जलील करने वाला अजाब है। इस आयत के सिनेरियो में जो वाकया मैंने आपके सामने पिछली बार पेश किया था वो है एक शख्स के सिलसिले में आता है और वो शख्स का नाम है हारिस बिन नसीर। तो ये वो शख्स था जिसने बड़ी ही नसर बिन हारिस ये मतलब वो शख्स था जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दावत पेश की जा रही थी उसके मुकाबले में मुशरिकीन को ये मतलब जो है झांसा दिया, ये धोखा दिया या ये राय दी कि मैं उसके मुकाबले में आपको उससे हम वज़न कोई ऐसा काम करना चाहिए जिसकी बिना पर वहाँ की दावत मतलब जो है डिवाइड हो सके। तो उसने जो मामला पेश किया वो ये है कि कहानियाँ, किस्से जो इराक से या फिर असफंदियार के किस्से मतलब जो है हम शान अजम के किस्से लोगों के सामने बयान करेंगे। उसके लिए ख़वातीन लौंडियों को भी लाया गया और वो इन महफिलों को सजाने की उन्हें तरकीब दिलाई गई और महफिलें सजाई गई। और इसके मुकाबले में जो काम हुआ वो ये है कि इन लौंडियों को कह दिया गया कि आप जिन जिन लोग हैं जो इस तरफ अल्लाह की दावत की तरफ मतलब जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पर उठ खड़े हो रहे हैं तो उनके पास जाओ, उनके पीछे लग जाओ और उन्हें मतलब जो है इस तरफ तरकीब दिलाते हुए यहाँ मतलब जो है वापस ले आओ जो इस महफिलों को सजाया गया है। तो ये वो हालात थे जिसके अंदर इन मतलब जो है आयत का नुज़ूल हुआ था। तो आज मतलब जो है इस आयत को इस वाक़ये की रोशनी के साथ आज के हालात से मुआज़ना करते हुए हम देखते हुए चलेंगे कि जहाँ ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, लफ्ज़ है आयत नंबर 6 में लहुवल हदीस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। ये लहुवल हदीस क्या है, इसके सिलसिले में क्या मतलब जो है फ़िक़्ही मालूमात मुझे और आपको मिलती हैं और इस सिलसिले में क्या मतलब जो है तंबियात हैं या किस सिलसिले में मुझे और आपको गाइडलाइन फराहम की जाती है कि लउल हदीस मतलब जो है क्या चीज़ है। यहाँ मतलब जो है लउल हदीस यहाँ पे जो पेश किया गया वो कलामे दिल फरेब खरीद कर लाता है वाला तर्जुमा यहाँ पे पेश किया गया। ये ऐसा लउल हरीब लेके आना और इसके ज़रिए से लोगों के इस रास्ते को भटका देना जो इल्म के बगैर है और साथ ही मतलब जो है अल्लाह की इस दावत को, इस बुलावे को मजाक में उड़ा देना, इस लउल हदीस की तरफ रोशनी डाली गई है। आखिर ये लउल हदीस क्या है इसकी तफसीलात जानना ज़रूरी है। लउल हदीस का लफ्ज़ जो अरबी में इस्तेमाल किया गया है इसकी अरबी अगर उर्दू से इसका तर्जुमा कर दिया जाए तो इसका मतलब है कि गफलत में डाल दिए जाने वाली कैफियत, या फिर इसको कहते हैं लउल हदीस के मतलब है कि ऐसे किस्से कहानियाँ जिसमें इंसान उलझाव का शिकार हो जाए। लहुल हदीस के सिलसिले में ये भी कहा जाता है कि बाज़ औक़ात ऐसे काम भी लहुल हदीस में आते हैं जिसका कोई मुतबदा फ़ायदा यानी कोई भी मतलब जो है फ़ायदा नहीं होता, महज वक्त गुजारी के लिए जो मतलब जो है मशगला या फिर बादल बहाने के लिए जो इंसान मतलब जो है काम करता हुआ नजर आता है वो सारी चीजें इसी मतलब जो है लउल हदीस की मद में आती हैं। फुक़हा कराम और हदीस करीमा मुझे और आपको गाइडलाइन फराहम करती हैं। इसके सिलसिले में जमहूर की जो मुत्तफ़िक़ा अलैह मतलब जो है अहादीस से जो बात मतलब जो है जो फ़िक़्ही मसाइल के ज़रिए से बात आती है वो जो है इस तरह कहते हैं कि इन चीज़ों के लिए जो इंसान को अल्लाह की इबादत और याद से गफलत में डाल दे और गना बिल अमर में मतलब जो है दाखिल कर दे, वो तमाम चीज़ें मतलब जो है लहुल हदीस हैं। ये भी फ़ुक़हा कराम और अजमा मुत्तफ़िक़ ये भी कहते हैं कि बेहुदा किस्से कहानियाँ भी मतलब जो है इसी में आते हैं। बुखारी मुस्लिम की हदीस के ज़रिए से इस बात की तरफ भी इशारा किया गया है। लहुल हदीस के सिलसिले में ये भी तफसीलात आती हैं कि जो
अजीब बेहया किस्म के जो गाने होते हैं, ये इसका गुनगुनाना या गाने की महफिल सजाना या फिर मतलब जो है वो तमाम चीज़ें जो इंसानों को इबादत से गाफिल कर दे, अल्लाह की याद से गाफिल कर दे। मसलन मतलब जो है किसी औरत के सिलसिले में नाच गाना या फिर खवातीन का मतलब जो है किसी जगह मतलब जो है शामिल होकर वहाँ पे गाने की महफिलें सजाना, ये तमाम चीज़ें मतलब जो है जिसे लउल हदीस में शुमार किए जाते हैं, इसकी तफसीलात मुझे और आपको अहादीस करीमा के जरिए से तफसीलात मिलती हैं। तो इस लहुल हदीस को अगर मेरी और आपकी जिंदगी पर डालकर देखा जाए तो कई ऐसी चीजें हैं जो मुझे और आपको मुख्तलिफ मत के साथ घेरी हुई हैं। इसी वजह से मेरी और आपकी जिंदगी का मामला अगर जांच कर देखा जाए तो वहां इंसान को अगर किसी सिलसिले में अल्लाह की बुलावे पर, अल्लाह की दावत पर, हक के ऐलान पर अगर उन्हें बुलाया जाए तो इंसान मतलब जो है एक ही लफ्ज कहता हुआ नजर आता है, मैं बड़ा मसरूफ हूं, इस वजह से मैं नहीं आ सकता। ये मसरूफियत किस मर्द में है? क्या मतलब जो है ऐसी चीजें हैं जो मुझे और आपको अल्लाह की याद से मतलब जो है हमें सजाई हुई हैं, या फिर ऐसी चीजें हैं जिसके लउल हदीस की मद में मतलब जो है आती हैं, जिसमें घिर कर मैं और आप मतलब जो है जो मामला ये है कि वक्त मुझको नहीं बंदगी के लिए, बंदगी छोड़ दी जिंदगी के लिए, क्या यही बस मुसलमान की पहचान है? इस मिसदाक में मेरी और आपकी जिंदगी सजी हुई है जहां पर मैं और आप इतने उलझे हुए हैं, ऐसे बहुत सारे काम करते हैं जिसकी बिना पर हम मतलब जो है उस मसरूफियत की मद में नहीं आते। तो क्या मतलब जो है ये सारी चीजें इस आयत और इस लफ्ज के मुताबिक मुझे और आपको तंबीह कर रही हैं, आज सोचने और गौर व फिक्र करने की जरूरत है। मोहतरम सामीन इकराम, इन मतलब जो है बातों को रख कर देखा जाए तो जिंदगी के इंसान की तरफ हम आगे बढ़कर देखेंगे। इंसानी जिंदगी का हाल ये है कि इंसान हमेशा मतलब जो है कभी बहुत ज्यादा क्या कहेंगे मेहनत कर लेता है, जहनी मतलब जो है मेहनत कर लेता है, बदनी मेहनत कर लेता है, या फिर कहें दूर का सफर कर लेता है, मुख्तलिफ एक ही तरह के मतलब हालात से दो चार हो जाता है। तो इन सारे हालात के दरमियान में इंसान थकावट सा महसूस करता है। इसी थकावट के नतीजे में वो चाहता है कि मैं रिलैक्स हो जाऊं, थोड़ी सी मतलब जो है मैं अपने आप को क्या करूं, आरामती दे दूं। इसी के नतीजे में फिर मतलब जो है वो चाको चौबंद होकर फिर नए सिरे से जिंदगी की तकोदो में दौड़ धूप में आगे बढ़ने की मतलब कोशिश, इसी के लिए वो रिलैक्सेशन चाहता है, वो आराम चाहता है, जहनी तौर पर भी, बदनी तौर पर भी, वो तमाम मतलब हिसाब से वो आरामती चाहता है। इसी वजह से मतलब जो है जिंदगी के हालात की तरफ जायजा करके देखा जाए तो इसमें मुझे और आपको मतलब जो है नजर आता है कि इंसानी जहनी मतलब जो कैफियत भी है वो कैफियत भी मतलब जो है इसी मिज़दाक में है जहां पर इंसान मतलब जो है एक ही सोच के साथ वो आगे नहीं बढ़ सकता। मिसाल के तौर पर हम मतलब जो है सुन्नत रसूल की तरफ मुख्तलिफ वाकयात के रूह में एक वाकये को बड़ा मतलब जो है सरे फहरिस्त मतलब टाइटल के हिसाब से हर जगह सुनने में मुझे और आपको मिलता है। वो कौन सा वाकया है? वाकया है हजरत हंजला रज़ी अल्लाह अन्हु का। तो उनका वाकया क्या है? वो मतलब जो है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु से गुफ्तगू करते हैं। गुफ्तगू के दौरान में मतलब वो बात का इजहार करते हैं कि मेरी जिंदगी का मेरा हाल मतलब पूछा गया है तो मेरा हाल ये है कि मैं वक्त के रसूल की महफिल में बैठता हूँ तो मेरी कैफियत बिल्कुल अलग सी होती है। मैं दुनिया से उचाट हो जाता हूँ, मैं अल्लाह के रास्ते में सब कुछ कुर्बान करके आगे निकल जाना चाहता हूँ और सब कुछ मतलब अल्लाह के लिए करना चाहता हूँ, मगर वहां से लौट कर जब अपनी महफिल में अपनी मतलब जो है अहलो अयाल के दरमियान आता हूँ, अपने कारोबारी मतलब जो है जिंदगी में आता हूँ, तो वहां मेरी जिंदगी का यह हाल है कि मैं कारोबार के पीछे लग जाता हूँ, मेरा दिल बदल जाता है और मैं इसमें उलझ जाता हूँ। तो इस कैफियत को मैं महसूस करता हूँ कि ये निफाक है। उन्होंने इस मतलब इसको बड़ी तफसील के साथ इस तरह गुफ्तगू की थी। इसी गुफ्तगू को वक्त के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मतलब जो है पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े मतलब अच्छे अंदाज में इसका जवाब उन मतलब सहाबा कराम को दिया था। वो जवाब क्या था? वो जवाब ये था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, मेरी सोहबत में तुमको जो कैफियत महसूस होती है अगर इसी पर कायम रहते और जन्नत और दोज़ख को इसी तरह याद रखते तो फरिश्ते आकर तुमसे बिस्तरों और रास्तों में मुसफ़ा करते, लेकिन ए हंजला हमेशा यकसां कैफियत नहीं रहती।
اس مطلب جو ہے اس کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واضح طور پر بتایا گیا کہ یہ مطلب کیفیت ہمیشہ یکساں کیفیت نہیں رہتی. انسان مطلب کبھی تھک جاتا ہے, اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے, اور پھر مطلب جو ہے وہ اس طرح کی کیفیات میں دوچار ہو ہی جاتا ہے. تو اس میں واضح طور پہ بتایا گیا کہ اگر یہی کیفیت ہوتی تو فرشتے ہو جاتے, یا نہیں ہے تو فرشتے اتر کر خود انہیں سلام کر لیتے. تو یہ کیفیت واضح ہے کہ انسانی فطرت میں ہے, جہاں انسان ایک ہی چیز سے اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے مطلب جو ہے انسان کی طبیعت کا حال یہ ہے کہ وہ مطلب جو ہے کبھی مطلب جو ہے پریشان حال ہو جاتا ہے, اس وجہ سے ہنسنا مسکرانا چاہتا ہے, کبھی غمگین ہو جاتا ہے, اسی وجہ سے کسی کے سامنے مطلب جو ہے بیٹھ کر اپنی مطلب جو ہے گفتگو شیئر کرنا چاہتا ہے, اپنے دل کی بھڑاس نکالنا چاہتا ہے, اپنی مطلب جو ہے دل کی دکھڑا مطلب جو ہے لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہے. یہ انسانی کیفیات میں سے ہے, اور یہ کیفیت کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مطلب جو ہے ان کی زندگی کے اندر دعا کرتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے تھے. دعا کا مطلب جو ترجمہ ہے اس طرح ہے کہ خدایا میں تیری پناہ مانگتا ہوں پریشانی اور غم سے. یعنی اس پریشانی اور غم میں دعا کی مطلب جو ہے تلقین وقت کے رسول نے کی, وہ کہا کہ اس پریشانی اور غم میں اگر انسان اپنی راہ سے, اپنے حدود سے اگر وہ ہٹ جاتا ہے تو پھر مطلب جو ہے اس کی پکڑ ہوتی ہے, پھر وہ تمام چیزیں لو الحدیث میں آ جائیں گی. اس کے نتیجے میں انسان مطلب جو ہے گمراہ ہونے کے راستے اس کے لیے آسان سے آسان ہوتے چلے جائیں گے. اسی وجہ سے دعا کے ذریعے سے وقت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں گائیڈ لائن فراہم کر دی ہے. تو پھر مطلب جو ہے ایسی کیفیت کے دوران میں مجھے اور آپ کو جو ترغیب دلائی گئی وہ یہ ہے کہ آدمی مطلب جو ہے دل کا اکتاہٹ کا شکار ہو جانا یہ فطری مطلب جو ہے عمل ہے. تو اس فطری عمل کے سلسلے میں جہاں مطلب جو ہے مختلف چیزیں میرے اور آپ کے سامنے آئی ہیں, اس کو حضرت علی رضی اللہ عنہ اس طرح بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ جسم کی طرح دل کو بھی تھکان لاحق ہوتی ہے, لہٰذا تھکان کو ہلکا کرنے کے لیے عجائب حکمت بیان کرو. نیز فرمایا کہ دلوں کو وقفے وقفے سے آرام دو, کیونکہ دل کی ناخوشگواری اسے اندھا بنا کر رکھ دے گی. یعنی واضح طور پہ فرمایا کہ تمہارا دل اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے, دل بیزار ہو جاتا ہے, سستی کا شکار ہو جاتا ہے, تو اس کا مطلب جو ہے خیال رکھنا تمہارے لیے شرط اول ہے. اسے وقفے وقفے سے تھوڑا سا مطلب جو ہے آرام دیا کرو, اور اسے خوشگواری مطلب جو ہے اس کے اندر پیدا کرو. اگر ناخوشگواری مطلب جو ہے اگر دل کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو پھر وہ اندھا بنا دیتی ہے, یعنی بھلے برے کی تمیز ختم ہو جاتی ہے, جہاں مطلب جو ہے صحیح غلط کا فیصلہ اس کے لیے کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے دل کو آرام دینا شرط اول ہے. ابو مطلب جو ہے دردار رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں اپنے نفس کو جس قدر باطل سے دل لگی کرنے دیتا ہوں تاکہ اس سے حق پر چلنے میں مدد ملے. یعنی کچھ ایسی چیزیں جسے لو الحدیث, جب ہم تفصیل سے دیکھیں گے کہ جہاں لو الحدیث کے سلسلے میں ہے, میں تھوڑی تھوڑی مطلب جو ہے وہ دردا کہتے ہیں کہ میں اسے اجازت دیتا ہوں کہ تھوڑی دیر مطلب جو ہے دل کو مطلب بہلاوے کے لیے سامان فراہم کر دیا جائے. اگر وہ اس چیز سے بہل جاتا ہے تو میں مطلب جو ہے پھر سے مطلب تازہ دم ہو کر نکل پڑتا ہوں, کیونکہ دل کی اس تنگی کو دور کرنا بھی شرط اول ہے. غرض مطلب جو ہے اسی سلسلے میں مجھے اور آپ کو سنت رسول جو گائیڈ لائن فراہم کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ہنسی مذاق کرنا, دل لگی کرنا, وقت کا تھوڑا سا مطلب جو ہے ضیاء کہیں گے یا پھر مطلب جو ہے وقت گزاری کہیں گے, تھوڑا سا دل کی کیا کہیں گے ترغیب کے لیے یا دل کو مطلب جو ہے یکسوئی لانے کے لیے کچھ کام کرنے کی اجازت وقت کے رسول نے مجھے اور آپ کو دے دی ہے. تو اس کے حساب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا حال بھی دیکھا جائے تو ان کی زندگیوں کا یہ حال تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہاں محفل میں بیٹھے ہوتے تو آپ بھی ہنسی مذاق کر لیا کرتے تھے, جبکہ آپ کے وقت کے رسول تھے. واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں, کھجوریں دسترخوان پر رکھی گئی ہیں, آپ کے بازو مطلب جو ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کھجور کی مطلب جو ہے کھجور کھاتے جا رہے ہیں, اور اپنی گٹلیاں بھی مطلب جو ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بازو جو بیٹھے ہوئے وہ جہاں گٹلیاں جمع کر رہے ہیں آپ بھی وہاں پہ ڈالتے چلے جا رہے ہیں. وہ بہت زیادہ مطلب دونوں مطلب کھا لیے, اس وجہ سے وہاں زیادہ گٹلیاں جمع ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے مطلب جو ہے حضرت علی کو مطلب جو ہے متوجہ کرتے ہوئے کہا کہ علی آپ نے تو ساری کھجوریں کھا لی ہیں. تو اس پر مطلب جو ہے کہا مطلب جو ہے
गूंज उठा। तो ये मतलब झूठ नहीं था, और जाहिर बात है सब लोगों ने देखा था कि दोनों खा रहे हैं और सामने था, इस वजह से मतलब वो झूठ नहीं होता, बल्कि एक दिल लगी थी जिसके नतीजे में मतलब जो है सब मुस्कुरा उठे। एक बार महफिल सजी हुई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बूढ़ी खातून आती हैं और कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए जन्नत की दुआ कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन कहा कि मोहतरमा, जन्नत में तो बूढ़ी औरतें नहीं जाती। बुढ़िया मतलब जो है परेशान हो उठी और रोने लगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा उठे और कहा कि जो मतलब जो है जन्नत में दाखिल होता है वो सब मतलब जो है जवान होकर ही दाखिल होता है। तो जाहिर बात है जो ये बूढ़ी औरत दाखिल ही नहीं होती। इस पर सब मुस्कुरा उठे। एक बार का और वाकया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब जो है वहां पे गए हैं, वो ऊंट की खरीदारी के सिलसिले वहाँ क्या कहेंगे, अमानत मतलब तकसीम हो रही है। एक शख्स आता है और कहता है कि मतलब जो है मुझे ऊंट दे दीजिए। उन्होंने पूछा कि क्या तुम्हें ऊंट का बच्चा दे दूं? तो उस मतलब शख्स को परेशानी हुई, उसने कहा कि मैंने ऊंट मतलब जो है मांगा है। आप सल्लल्लाहु मुस्कुरा उठे, कहा कि हर ऊंट अपने मतलब जो है ऊंट का बच्चा ही होता है, यानी ये कहकर मुस्कुरा उठे। ये तमाम बातें मुझे और आपको मतलब जो है मालूम होती हैं कि मुस्कुराना और मजाक करना और एक दूसरे को छेड़छाड़ करना, वक्त गुजारी करना, ये तमाम चीजें इस्लामी एतबार से सारी चीजें मुझे और आपको मतलब जो है सुन्नत रसूल के जरिए से मुझे और आपको मिलती हैं। और इसी सूरह हुजरात में आयत नंबर 11 में अल्लाह रब्बुल आलमीन वाज़ेह तौर पर यह भी इशारा करता है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, एक दूसरे का मजाक न उड़ाओ, हो सकता है वो इससे बेहतर हो। यानी वहां पे तलकीन मतलब जो है ये की गई कि ऐसा मजाक न करो, ऐसी हरकतें न करो जिसकी बिना पर कोई दुखी हो जाए, या ऐसा मजाक न करो जो मतलब जो है ईमान के मतलब मुखालिफ हो या मख्फी हो। इसको मतलब जो है मनायत के साथ इसको वाज़ेह कर दिया गया। तो इन तमाम बातों को सामने रखने के बाद जो मतलब जो है लौल हदीस के सिलसिले में मुझे और आपको मतलब जो है तालीमात मिल रहे हैं, वो मतलब जो है तालीमात ये हैं कि लहुल हदीस वो तमाम चीजें हैं जो इंसानों को राह रास्त से भटकाकर या फिर अल्लाह के मतलब जो है अहकामात से भटकाकर बहुत दूर ले जाती हैं। तो वो क्या चीजें हैं, जिंदगी की तरफ जायजा लेकर देखेंगे। इन जिंदगी में मैं और आप देखते हैं जहां इंसान मुख्तलिफ किस्म की टाइम पास के काम बहुत सारे करता है। मसलन इसी दिल की जो कैफियत के सिलसिले में मैं आपके सामने बताई कि हर इंसान मतलब थकावट का शिकार होता है, चाहे वो खातून हो या फिर मर्द हजरात हो, इनको मतलब जो है थकावट सी महसूस होती है। इसी वजह से वक्त के रसूल के ज़माने में इस तरह की वो जो थकावट को दूर करने के लिए लोग क्या करते थे, उनका मशगूल ये था कि वो मशागिल में वो बाहर मतलब जो है जब थक हार कर शाम को आ जाते थे तो रास्तों पर बैठ कर गपशप किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से गुजरे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से कहा कि दस्त रास्ते पर न बैठा करो। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल हमें इससे न रोकिए, इसी के जरिए हम मतलब जो है जिंदा रहते हैं, इसी के जरिए हम अपनी मतलब जो है जो अंदर की कैफियत है वो एक दूसरे से शेयर करके थोड़ा सा मतलब जो है हम रिलैक्स होते रहते हैं, इस वजह से न रोकिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तलकीन की कि सुनो कि जहां बैठ रहे हो उसका हक अदा करो, यानी रास्ते का हक अदा करो। ये मतलब तलकीन वक्त के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। फिर मतलब जो है जो सुन्नत रसूल के उस जमाने की तरफ नजर उठाकर देखें तो लोग उकताहट का शिकार हो जाते, तो उनकी जिंदगियों का यह हाल था कि वो मुख्तलिफ मतलब जो है किस्से कहानियां बैठ कर सुनते थे। लोग एक जगह जमा हो जाते, कोई मतलब बैठता और अपने पुराने किस्से मतलब जो है बयान करता, अपने बाप दादाओं के किस्से बयान करता कि किस तरह से फला फला मतलब जो है चीज हुई थी। तो लोग इस कहानियों को सुनते और लुत्फानंदोज हुआ करते थे। इतना ही नहीं, हज के सीजन में भी मतलब जो है उनकी कैफियत ये थी कि लोग दूर दूर से आते थे, अपने अपने अलग से मतलब जो है काफिले ठहरते और वो वहां पे किस्से कहानियां एक दूसरे से बढ़ चढ़कर पेश करने की कोशिश करते और लोग उससे लुत्फानंदोज होते। और जिंदगियों में और भी मतलब जो है उनकी जिंदगी का हाल ये था कि वो मतलब जो है मुख्तलिफ जानवरों को एक दूसरे से लड़वाते और उसके जरिए से मतलब जो है लुत्फानंदोज होने की कोशिश करते। मुख्तलिफ मतलब जो है लोगों का ये हाल था कि लोग मतलब जो है सफर के लिए निकल जाते और सफर करते हुए लुत्फानंदोज होने की कोशिश करते। ये तमाम हरकत उस वक्त के जमाने में थे। तीरंदाजी किया करते, कुश्ती किया करते, लड़ाई के लिए मतलब जो है मुख्तलिफ गुर मतलब जो है सीखना चाहिए, वो गुर मतलब जो है जो सीखने की कोशिश करते। ये तमाम चीजें वो उस वक्त मतलब जो है दिल की उकताहट के नतीजे में इस तरह करते हुए मुझे और आपको नजर आते थे। उसके मुकाबिल में आज के हालात को सामने रखकर देखें, यहाँ पर भी
दिल उकताहट का शिकार हो जाता है, यकसानियत से मतलब जो है परेशान हो उठता है। तो इसके नतीजे में हमारी मतलब जो है कैफियत क्या है? हमारा ये है कि इस वक्त दौर ने तरक्की की, इस तरक्की के नतीजे में हमें बाकायदा तौर पर इंडस्ट्रीज खोले गए। कौन से? मुख्तलिफ एक्टर्स के, जिसे सिनेमा बिनी कहा जाता है, या फिर जिसे सीरियल चलाने के लिए मुख्तलिफ मतलब जो है ऐसे मतलब जो है क्या कहेंगे सिनेमा हॉल्स मतलब जो है खोले गए। और उन तमाम हालात के नतीजे में वही चीज के घर के अंदर एक डब्बा आया जिसे टीवी के नाम से मैं और आप जानते हैं। इस टीवी में अब जदीद जदीद मतलब जो है स्मार्ट टीवी भी इसमें आ गया है। इन तमाम मतलब जो है हालात के पेश नजर वक्त गुजारी के लिए मतलब जो है टीवी का ऑन करना, इसमें मुख्तलिफ सीरियल देखना, बच्चों को मतलब जो है अपने वक्त गुजारी के लिए, क्योंकि वो थक जाते हैं, इस वजह से उन्हें थोड़ा देना चाहिए, इस वजह से इसी में कार्टून्स मतलब इस्तेमाल होने लगे और इस इंडस्ट्री को हमने फरोग दिया। फिर आगे बढ़कर देखा जाए तो मुख्तलिफ किस्म के बाजार मतलब जो है सजाए जाने लगे और इन बाजारों में मतलब जो है घूमना, वहां पर शॉपिंग करना, वहां पर मतलब जो है जाना, और ये तमाम मतलब जो है चीजें मतलब जो है वजूद में आने लगी। इतना ही नहीं, मुख्तलिफ मतलब जो है ऐसे ऐसे काम मतलब जो है मंजर आम पे आए जिसमें मतलब जो है खेल तमाशे के बाकायदा तौर पर बिजनेस शुरू हुआ। इसके नतीजे में लोग खेलने के लिए मतलब जो है जाते हैं, जैसे गोल्फ क्लब मतलब जिसे कहा जाता है, वह हाई फाइव लोगों के लिए है जो वीआईपीज होते हैं। उससे नीचे की साइड पे देखा जाए तो वहां मतलब जो है मुझे और आपको मुख्तलिफ मतलब जो है खेल सेंटर्स नजर आते हैं, जहां पर बच्चे मतलब जो है जाते हैं, पैसे देते हैं, वहां पे खेलते हैं, मौज मस्ती करते हैं और वापस नजर आते हैं। या फिर मतलब जो है गलियों में बैठना और फिर मतलब जो है खवातीन का एक दूसरे के साथ बैठकर लंबी लंबी गुफ्तगुएं करना, उसके नतीजे में जहां गैबत चुगली फला फला जो कुछ भी होती है, ये भी मतलब वक्त गुजारी के मद में मुख्तलिफ हरकतें मुझे और आपको मतलब जो है इस तरह दिल के उकताहट के नतीजे में लोग करते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। तो इन तमाम बातों को पेश नजर रखते हुए, क्योंकि मेरी और आपकी जिंदगी को हमेशा याद रखिए, इस पर गौर करते हुए चलिए कि मेरी और आपकी जिंदगी जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता की है, वो यूं ही अता नहीं की गई है कि उसे मतलब जो है इसी तरह जाया किया जाए। ये इसलिए अता नहीं की गई है कि दुनिया में मतलब जो है ऐश आराम मतलब जो है करने के लिए, या इसलिए नहीं अता की गई है कि इस जिंदगी को इस मतलब जो है दुनिया के अंदर किसी तरक्याती मतलब जो है जिंदगी इसमें हम लगा दें, या फिर इसलिए भी नहीं अता की गई है कि दुनिया को ज्यादा से ज्यादा समेटने के लिए मतलब इख्तियार करो। इसी वजह से इंसान का यह हाल है। सूरह तकासुर कहता है कि ज्यादा से ज्यादा माल हासिल करने की धुन ने तुम्हें लबे गोर तक पहुंचा दिया है। इसी मद में लोग मतलब ये सारे काम करते हुए नजर आ रहे हैं, या तो समेटने में लग गए हैं, या फिर मतलब जो है ऐसी पढ़ाइयों में मशगूल हो गए हैं जिसकी वजह से उन्हें वक्त नहीं है, वक्त मुझको नहीं बंदगी के लिए, बंदगी छोड़ दी जिंदगी के लिए। यही पुकार हर जगह हर मतलब महफिल में और हर मतलब गली नुक्कड़ पर मुझे और आपको सुनने में आती है। या तो मतलब जो है तालीमी मैदान में अगर वो नौजवान है तो लंबा एक हिस्सा ऐसा है जहां पर वो पढ़ाई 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 की मद में लग जाते हैं, जिनके पास मतलब वक्त नहीं होता। उससे बाद निकल आते हैं तो नौकरियां हैं जहां पर इंसान माल समेटने में लगा देता है। बचा कुचा बाकी वक्त जो रह जाता है उसमें इस तरह की मशगूलियात मुझे और आपको करते हुए इंसान नजर आता है। मगर इंसानी जिंदगी के सिलसिले में कुरान कहता है कि उसे सवाल किया जाएगा, जो हदीस शरीफ के जरिए से आता है कि मैदान हश्र में जब उसे खड़ा कर दिया जाएगा, वहां 5 सवालात किए जाएंगे और 5 सवालात जब तक वो नहीं मतलब जो है देगा, उस वक्त एक कदम भी वो आगे नहीं बढ़ सकेगा। क्या इन सवालात का मैंने और आपने जायजा लिया? आइए देखते हैं कि वो मतलब जो है क्या सवालात है। सवाल नंबर 1 मतलब जो है वहां किया जाएगा कि तुमने अपनी जवानी कहां गुजारी। उसका जवाब क्या देंगे कि वो मैंने मतलब जो है पढ़ाई में लगाई, मैंने नौकरी मतलब जो है करने में लगाई, या मैं दुनिया मतलब जो है बेजार हो गया तो इस वजह से मैं मुख्तलिफ ऐसे खेल तमाशों में वक्त को गुजारा। क्या जवाब देंगे? तो क्या उस वक्त मेरी और आपकी कामयाबी मतलब जो है मिल सकती है? सवाल आपके दरमियान है, सोचिए और गौर फिक्र कीजिए। सवाल नंबर 2 मुझसे और आपको पूछा जाएगा, वो है कि तुमने माल मतलब जो है कहां से हासिल किया है। जिस माल के लिए इंसान जिंदगी मतलब जो है उसके लिए लगा देता है, ये माल बेशक मेरी और आपकी जिंदगी के लिए सिर्फ मतलब जो है रहने सहने के सामान की हद तक है, वरना माल का यह हाल है कि इंसान मतलब इस जिस्म से जब उसकी रूह खारिज हो जाए तो फिर मतलब जो है वो माल किसी काम का नहीं है। वो सारा कुछ चाहे वो करोड़ों की मतलब जो है मद में हो, वो पीछे रह जाने वाला है और इंसान मतलब जो है तहने तनहा उस कब्र की कालकोठरी में जाने वाला है।
مگر اس مال کے سلسلے میں انسانوں کا یہ حال ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اس مال حاصل کرنے کی دھن نے اسے مطلب جو ہے صحیح غلط، اللہ کی رضا اور اس کا اللہ کا راستہ صراط مستقیم سب کچھ اس نے مطلب جو ہے کھو دیا۔ سوال نمبر 2، سوال نمبر 3 کیا جائے گا، اور وہ یہ ہے کہ تم اس مال کو جو تمہیں عطا کیا گیا ہے، جس پہ حقوق مطلب جو ہے ادا کیے گئے ہیں، اس حقوق کی ادائیگی کہاں تک کی، یہ سوال کیا جائے گا۔ مگر انسان کا یہ حال ہے کہ انسان کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال میرا مال، اور وہ مال مطلب جو ہے اتنا یہ حال ہے کہ وہ سانپ بن کر اس پر بیٹھا رہتا ہے اور وہ اس کو سینتتا رہتا ہے، جبکہ وقت رسول نے کہا کہ مال وہ ہے جو تو نے کھایا وہ مطلب ہضم ہو گیا، جو تو نے پہنا وہ بوسیدہ ہو گیا، اور جو تو نے آگے بھیج دیا وہ باقی رہ گیا، اور اب پیچھے رہ جانے والا مال اس کے وارثین کا ہے۔ مگر میں اور آپ کی زندگی کا یہ حال ہے کہ وارثین کے مال پر مطلب جو ہے سانپ بن کر بیٹھ کر میں اور آپ اس کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور بے وقوفی کا یہ حال ہے کہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے اس مال کا استعمال میں اور آپ نہیں کرتے، بلکہ وہ بچوں کے لیے ہے، بچوں کے لیے ہے، بچوں کے لیے ہے، جبکہ رازق اللہ رب العالمین۔ چوتھا سوال جو میرے آپ کے سلسلے میں سوال ہوگا کہ تم نے علم کہاں سے حاصل کیا، کیونکہ علم ہے جاننا، اس جانکاری کے نتیجے میں مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے وہ مطلب گائیڈ لائن فراہم کیے جاتے ہیں، جس کے روح سے اللہ خوش ہو جاتا ہے، جس کے روح سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے، جس کے ذریعے سے جنت ملنے کا راستہ آسان ہو جاتا ہے، اور جس کے ذریعے سے جہنم والے راستے کی طرف رکنے کا راستہ مل جاتا ہے۔ یہ تمام مطلب علم ہونا شرط اول ہے، مگر انسانی زندگی کا یہ حال ہے کہ وہ اس علم کے سلسلے میں غفلت کا شکار ہے، دنیاوی علم کے اعتبار سے مختلف چیزیں وہ اختیار کرتا ہے، اس کے لیے وقت لگاتا ہے، اس کے لیے سب کچھ کرتا ہے، مگر دینی علم کے خاطر اس کے پاس وقت مجھ کو نہیں، بندگی کے لیے بندگی چھوڑ دی زندگی کے لیے۔ اسی مصداق میں راگ الاپتا ہوا مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے۔ سوال اپنے دل سے پوچھ کر دیکھیے کہ واٹس ایپ کے بیکار میسیجز جس کا کوئی حاصل نہیں ہے، فیس بک کے بیکار قسم کے میسیجز جس کا میری زندگی سے کوئی واسطہ نہیں ہے، ٹیلی گرام کے بیکار قسم کے میسیجز جو میری اور آپ کی زندگی میں کوئی تغیر نہیں لاتے، اس پر پڑھتے ہوئے، اس پر غور کرتے ہوئے، اس کو فارورڈ کرتے ہوئے میں اور آپ کتنا وقت لگا دیتے، جبکہ اس کے مقابلے میں کسی کے سامنے کتاب رکھ کر مطلب جو ہے کہا جائے کہ یہ کتاب پڑھیے، یا پھر وہ کتاب جسے مطلب جو ہے ام الکتاب کہی گئی قرآن مجید، اس کتاب کے سلسلے میں کہا جاتا ہے، تو کتاب کا یہ حال ہے کہ نئے جی کہاں مصروف تھی، پڑھنے ہی نہیں ہوا۔ تو مصروفیت کس بات کی، کس چیز نے مجھے اور آپ کو رکاوٹ کا مطلب جو ہے شٹر ڈال کر رکھ دیا ہے؟ کبھی میں نے اور آپ نے غور کیا؟ سوال مجھ سے اور آپ سے ضرور ہوگا۔ پانچواں اور آخری سوال ہوگا کہ جو علم آپ نے حاصل کیا تھا وہ کہاں تک لوگوں کو پہنچایا؟ وقت کا رسول مجھے اور آپ کو کہتا ہے بلغونی ولو آیا، پہنچا دو اپنی طرف سے ایک آیت ہی صحیح، ایک بات ہی صحیح، تم لوگوں تک پہنچائے، یہ پیغام رسانی کا یہی طریقہ کار ہے۔ اسی کے نتیجے میں یہ کام نہیں ہو پا رہا، اس وجہ سے دنیا کی نگری جو مجھے اور آپ کو نظر آ رہی ہے وہ مطلب جو ہے گناہوں سے اٹی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اسی کی وجہ سے حالات یہ ہیں کہ لوگ مطلب جو ہے بکھرے پڑے ہوئے ہیں، منتشر ہیں، اور دین سے بہت دور نکل گئے، اور اسی کے حال یہ ہے کہ لوگ مطلب جو ہے مختلف قسم کے لو الحدیث میں مطلب جو ہے کیا ہو گئے ہیں، غرقاب ہو گئے ہیں۔ انہیں مطلب جو ہے جس طرح سے اسفندیار اور مطلب جو ہے شایان عجم کے مطلب جو ہے قصے لے آ کر لوگوں نے جس طرح بہکانے کی کوشش کی، یہودیوں نے یہی چال میرے اور آپ پر بھی مطلب جو ہے وارد کر دی۔ اسی کے نتیجے میں دنیا پھیلا کر مطلب جو ہے میرے اور آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہے، اس میں اتنا مطلب جو ہے مست میں اور آپ ہو گئے ہیں، مجھے اور آپ کو احساس ہی نہیں ہے کہ کہاں میں اور آپ لو الحدیث میں مطلب جو ہے مشغول ہو گئے ہیں، جبکہ مجھے اور آپ کو جو زندگی عطا کی گئی ہے اس کا ایک ایک لمحہ اللہ کے اس احکام ہدایت کو اس کی زندگی میں اور پھر اس کے دنیا کی مطلب جو ہے نگری میں نافذ کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو بھیجا گیا ہے۔ اسی کے لیے اولاد کی شکل میں، اسی کے لیے وقت کی شکل میں، اسی کے لیے صلاحیتوں کی شکل میں، اور اسی کے لیے مختلف محبتوں اور مطلب جو ہے سپورٹ کے لیے مختلف افراد کی شکل میں مجھے اور آپ کو چیزیں مہیا کی گئی ہیں۔ اس چیزوں کا میسر آنا ایسا نہیں ہے کہ میں اور آپ اس دنیا کی طرف جھکاؤ کا شکار ہو جائیں اور حب دنیا اور حب خواہشات کے غلام بن کر رہ جائیں، اور اسی کے نتیجے میں جو پیغام رسانی کا کام ہے اس سے مطلب جو ہے ہم دور ہو جائیں۔ تو یقین کریے کہ میری اور آپ کی پکڑ ان 5 سوالات کے نتیجے میں ہوگی یا نہیں ہوگی،
कभी फुर्सत मिले और मुहासिबा करने का मन हो जाए या फिर आंखें बंद करके तकिए पर सर रखें तो जरूर गौर करें, क्योंकि ये जिंदगी आपकी है, इस जिंदगी का हासिल आपके हाथ में है, इसकी कामयाबी का दार और मदार आपके पास है और इसको मतलब जो है कामयाबी के साथ दर्जात पर फाइज करना आपका काम है। अगर इसमें कोई कोताही होती है, अगर इसमें कोई कमी बेशी होती है, अगर इसमें कोई गफलत होती है, इसमें लापरवाही मतलब हो जाती है, तो यकीन करिए तमाम चीजें आपकी और मेरी पकड़ से मतलब जो है कोई मुझे और आपको नहीं बचा सकता। बेशक आप मुझसे जितनी भी मोहब्बत कर रहे हो, मगर मैदान हश्र में आप मेरे से बेगाना हो जाएंगे, औलाद आपसे और मुझसे बेगाना हो जाएगी। तो उस वक्त मैं और आप क्या करेंगे, ये सोचना, गौर फिक्र करना और सही रास्ते की निशानदेही करना। ये आयत करीमा मुझे और आपको मतलब जो है पुकार पुकार कर सबक और नसीहत करते हुए आगे बढ़ रही है। मोहतरम सामने कराम, इन तमाम बातों को सामने रखिए। यहाँ पर मुझे और आपको मतलब जो है जो हुक्म दिया गया कि जिंदगी का हासिल यही है कि अकामत दीन का काम किया जाए। अकामत दीन का अगर काम न किया जाए तो लाजिमन तुम्हारी पकड़ होगी और उसी के नतीजे में या तो कामयाबी मिलेगी या नहीं तो सजावार होकर जहन्नम की दहकती हुई आग का ठिकाना आपको और मुझे बनना पड़ेगा। तो ऐसे हालात में मतलब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे और आपको मतलब जो है गाइडलाइन फराहम करते हैं। कहते हैं इंसान उकताहट का जरूर शिकार हो जाता है, जरूर मतलब जो है उसे रिलैक्सेशन की जरूरत पड़ जाती है। तो ऐसे हालात में एक ही तरह से हमेशा दीन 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 का मतलब काम करते हुए आगे नहीं बढ़ सकता, हमेशा कुरान पढ़ते हुए बैठ नहीं सकता, हमेशा एक ही तरह की मतलब जो है गुफ्तगू से मतलब जो है हमकनार नहीं हो सकता। तो ऐसे हालात में थोड़े से चुटकुले हो जाना, थोड़ी सी मजाक मस्ती हो जाना, थोड़ी सी मतलब जो है इधर उधर की सैर तफरी हो जाना, ये तमाम चीजें मतलब जो है जिसकी इजाजत इस्लाम और कुरान और अहादीस करीमा मुझे और आपको देते हैं। इसके लिए सबसे बेहतरीन मतलब जो है हदीस मुबारका मेरे और आपके सामने वक्त का रसूल कुछ इस तरह से देता है। वक्त के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यानी दुनिया का हर लहू यानी खेल बातिल है, मगर तीन चीजें एक ये हैं, तीन चीजें ऐसी हैं जिसकी इजाजत दी गई है। कहा गया कि पहली नंबर 1 एक ये है कि तुम तीर कमान से खेलो, नंबर दूसरा ये है कि अपने घोड़े को सुधारने के लिए खेलो, नंबर तीसरा ये है कि अपनी बीवी के साथ मतलब जो है खेला करो। ये मतलब जो है चीजें हैं जिसकी इजाजत कुरान और अहादीस करीमा मुझे और आपको फराहम करती हैं और इसके जरिए से वाज़ेह तौर पे फरमाती हैं कि वो चीजें जिसके जरिए से इंसानी जिस्म मतलब जो है फिट हो जाता है, जिसके नतीजे में चाक चौबंदी उसके अंदर आ जाती है और जिसके नतीजे में जहन मतलब जो है थोड़ी सी हंसी मजाक के नतीजे में जो है वापस दीन की तरफ रुजू होने में आसानी होती है। तो उसके लिए कहा गया कि तीर का खेलना और फिर मतलब जो है वहां पे तैराकी मतलब जो है करना, घोड़सवारी करना, उसकी इजाजत वक्त के रसूल ने दी। और ये भी कहा कि बीवी के साथ वक्त गुजारी के साथ, वहां पर मियाँ बीवी का एक ताल्लुक कायम होने के साथ, वहां पर जो एक दूसरे से वो वक्त गुजारते हैं जिसमें मतलब जो है लऊ लहाब जिसे कहा जाता है, ये चीजें कुरान और अहादीस करीमा कहते हैं इसकी इजाजत है, इसको मतलब जो है करना चाहिए। ये तलकीन वक्त का रसूल मुझे और आपको देते हुए आगे बढ़ता है। तमाम मतलब जो है चीजों को रख कर देखा जाए तो यहाँ पर मुझे और आपको बार बार मतलब जो है चीजें पुकार पुकार कर कह रही हैं कि ऐसी चीजों से बाज आ जाओ जिसमें इंसानों को मतलब जो है फना होने वाली या फिर इंसानों को खींच कर मतलब जो है गफलत में डालने वाली चीजें हैं, उससे बचना इंसानी जिंदगियों का हासिल है और उसी में इसकी कामयाबी है। इसकी तरफ मतलब जो है आगे बढ़ते हुए आइए मतलब जो है कुछ चीजें मतलब जो है मैं और आप देखते हुए चले जिसमें वक्त के रसूल की गाइडेंस मुझे और आपको मतलब जो है फराहम होती है। सबसे पहले मतलब देखेंगे कि फिक़्ह कलाम भी मतलब जो है कई चीजें मुझे और आपको बताए हुए हैं और कई चीजें हैं जिसमें मतलब जो है रोकथाम मुझे भी मतलब आपको वक्त का रसूल और मुख्तलिफ मतलब जो है अम्मा कराम मुझे और आपको देते हुए चलते हैं, जिस पर नजरसानी करते हुए मैं और आप आगे बढ़ेंगे। तो कौन सी चीजें हैं जिसके करने की इजाजत कुरान और अहादीस और सुन्नत रसूल मुझे और आपको गाइडलाइन देती है, तो वो मतलब जो है क्या काम है उसकी तरफ सबसे पहले आज हम देखते हुए चलेंगे। इसमें सबसे पहली चीज है कि दौड़ भाग यानी मुकाबला करके हम दौड़ का मुकाबला लगाते हैं और फिर मतलब जो है हंसते खेलते हैं। ये चीज इस्लामी नुक्ते नजर से जायज है, क्योंकि वक्त के रसूल के जमाने के हालात को भी देखा जाए तो वहां मुझे और आपको जो मतलब जो है राह मिलती है, वो कहा गया कि वक्त के रसूल भी मुख्तलिफ मतलब जो है सहाबा कराम को दौड़ मतलब का लगाई जाती और वहां लगाते हुए सहाबा कराम एक दूसरे से मुकाबला करते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे कूद जाते और खड़े होकर उसका नजारा करते और जो
جو اس میں سے جیت جاتا اس کے لیے شاباشی مطلب جو ہے ضرور دیا کرتے تھے. تو یہ مطلب جو ہے طریقہ کہا گیا کہ یہ چیز کرنے میں کوئی مسابقہ نہیں ہے. اسی کے سلسلے میں صحابہ کرام جہاں دوڑ لگاتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ دوڑ لگانے میں سب سے تیز مطلب جو ہے ماہر جانے جاتے تھے، کیونکہ وہ دبلے پتلے سے تھے اور بہت تیز بھاگا کرتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال تھا کہ اپنے ازواج یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جو عمر میں چھوٹی تھیں، تو اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں لے کر جایا کرتے تھے اور اس دوڑ کے مقابلے میں ان کو دکھایا کرتے تھے. ایک بار کا تذکرہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مطلب جو ہے دوڑ میں حصہ لینے لگے. حضرت عائشہ نے کہا کہ میں اور آپ دوڑ لگائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے دوران میں ایک جگہ جہاں رکے ہوئے تھے، آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ دوڑ لگائی، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ چھوٹی تھی اور دبلی پتلی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم بھاری تھا، اس وجہ سے وہ پیچھے رہ گئے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ آگے بڑھ گئے. تو اس وقت وہ خوش ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مبارکباد دی. دوسرا اور ایک اور لمبے وقت کے بعد پھر مطلب جو ہے سفر کے دوران میں ایسا حال ہوا جہاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بڑی ہو گئی تھی اور وہاں وہ مطلب جسم کی بھاری ہو گئی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ دوڑ لگائی. اس کے نتیجے میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پیچھے رہ گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مطلب جو ہے آگے بڑھ کر جیت گئے. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا اٹھے اور ہنستے ہوئے حضرت عائشہ سے مخاطب ہو کے فرمایا، یہ اس دوڑ کا جواب ہے جس میں تم نے مجھے ہرا دیا تھا. اور سب مسکرا اٹھے تھے. تو یہ ایسی دوڑ لگا دینا یہ مطلب جو ہے اسلامی نقطہ نظر سے جائز ہے اور فقہی مطلب جو ہے ائمہ کرام اور وقت کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے جسم فٹ ہو جاتا ہے. اس کے ذریعے سے انسانی مطلب جو ہے جو جسم مطلب جو ہے کمزوریوں کا شکار ہو جاتا ہے. جو سائنس کہتی ہے کہ زیادہ بیٹھنے کے نتیجے میں ہڈیاں مطلب جو ہے نرم ہو جاتی ہیں، جسم سست ہو جاتا ہے اور پھر جتنے اس میں کے مسلس ہیں وہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور جتنے اس میں کے جو رگیں ہیں وہ سکڑنے لگتی ہیں اور ایک دوسرے پر مطلب جو ہے چڑھ کر ٹویسٹ ہونے لگتی ہیں. تو اسی کے لیے ایکسرسائز کرنے کی تاکید ہمیں میڈیکل لائن کے ذریعے سے مطلب ملتی ہے. جبکہ وقت کے رسول نے مجھے اور آپ کو تاکید کی کہ ایسے مطلب جو ہے کھیل کھیلا کرو اور وقت گزاری کے لیے جہاں صبح سے شام تک مطلب جو ہے تھکے ہوئے آئیں تو وہاں پر مطلب جو ہے اس طرح کے مقابلے کرو اور اس کے ذریعے سے تم بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرو. یہ مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو گائیڈ لائن فراہم کی جاتی ہے. نمبر 2 کس کی اور اجازت ہے؟ وہ اجازت ہے کشتی مطلب لڑنا. کشتی مطلب ایک دوسرے کو مطلب جو ہے گرا دینا، اٹھا دینا، اسے زیر کرنا، یہ مطلب جو ہے کیفیت کو کشتی کہا جاتا ہے. یہ کشتی کے سلسلے میں کہا جاتا ہے ایک بڑا پہلوان تھا جس کا نام تھا رکانا. یہ پہلوان مطلب جو ہے بڑا زوراور تھا اس وقت اور وہاں پر وہ مطلب جو ہے لوگوں کو پچھاڑ دیا کرتا تھا. لوگ اس سے مقابلہ کرتے اور اپنی طاقت کا مطلب جو ہے موازنہ کرتے ہوئے وہاں پہ نظر آتے تھے. جب ایسا مطلب جو ہے مقابلہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا ساتھ لے جاتے اور وہاں پہ کھڑے ہو کر انہیں دکھایا کرتے تھے. دیکھنے کے نتیجے میں جوش آتا ہے، جذبات ابھرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں آدمی بھی ویسی مطلب جو ہے مشقت کر کے اپنے جسم کو فٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کی اجازت بھی سنت رسول کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو ملتی ہے. رہ گئی مطلب جو ہے تیسری، وہ ہے تیر اندازی. تیر اندازی کا ویسے حدیث کے ذریعے سے میں نے آپ کے سامنے مطلب پڑھ کر سنائی کہ جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں چیزوں کی اجازت دی ہے وہاں تیر اندازی کی ترغیب بھی دلائی ہے اور کہا ہے کہ یہ کام مطلب جو ہے کرنا بہت ضروری ہے، تم کیا کرو. اس کے لیے جائز مطلب جو ہے فنی کھیل اس میں تیر اندازی آتی ہے، اس کے چلانے کی وقت کے رسول نے ترغیب دلائی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شرح جب صحابہ کرام کو تیر اندازی میں مشغول دیکھتے تو ان کی حوصلہ افزائی کیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ تیر چلاؤ میں تمہارے ساتھ ہوں. یعنی یہ ہمت افزائی بھی انہیں دی جاتی تھی اس لیے کہ اس تیر کے ذریعے سے وہ مطلب جو ہے جنگ کی تیاریاں کرتے تھے. اس کے ذریعے سے نشانہ بازیاں یا فوکس کرنے کی صلاحیت ان کے اندر پیدا ہوتی تھی اور اسی کے ذریعے سے ان کی ذہنی تھکاوٹ دور ہو جاتی تھی اور صحیح معنوں میں مطلب جو ہے ان کی اندر والی کیفیت یعنی بدنی کیفیت اور ذہنی کیفیت دونوں پروان چڑھتی ہوئی مجھے اور آپ کو نظر آتی تھی. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ سنو قوت تیر اندازی میں ہے، سنو قوت تیر اندازی میں ہے، سنو قوت تیر اندازی میں ہے. یعنی تیر اندازی کوئی ایسا ویسا کھیل نہیں ہے، اس کے ذریعے سے اندر اور باہر دونوں کی کیفیات میں تبدیلی آتی ہے. وہ مطلب جو ہے گائیڈ لائن، وہ رہنمائی وقت کا اصول مجھے اور آپ کو دیتا ہے. سورہ انفال آیت نمبر 60 میں بھی اللہ رب العالمین وضاحت کے ساتھ ارشاد فرماتا ہے اور جب تک ہو سکے اس کے مقابلے کے لیے قوت فراہم کرو. یعنی واضح طور
پر قرآن مجھے اور آپ کو گائیڈ لائن فراہم کرتا ہے کہ اپنے اندر کی توانائی کو برقرار رکھو. ایسا نہیں کہ جہاں بیٹھ گئے ہیں وہاں پر بیٹھے ہی رہ گئے, کہ ہمارے ہاتھ مطلب ٹوٹے ہوئے ہیں, ہمارے پیر درد کا شکار ہے, اس وجہ سے پیٹ نکلا ہوا ہے, ہمارا جسم نکلا ہوا ہے, اور ہم مطلب جو ہے چل پھر نہیں سکتے, اٹھ بیٹھ نہیں سکتے. ایسے مطلب جو ہے مومن کی اللہ رب العالمین کو کوئی ضرورت نہیں ہے. مومن کو ایسی ضرورت, مومن ایسا ضرورت مند ہے جو مطلب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ وہ طاقتور ہو, وہ مطلب جو ہے مقابلے کے لیے بھی آئے تو بدنی اعتبار سے, ذہنی اعتبار سے, علمی اعتبار سے وہ سب کچھ مقابلے کے تیار رہے. ایسے مومن اللہ رب العالمین چاہتا ہے اس کی تعلیم کے لیے ایسے کام کرنے کی اجازت مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو وقت کا رسول مختلف مطلب جو ہے گائیڈ لائن کے ذریعے سے فراہم کرتا ہوا مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے. محترم سامعین کرام, مگر اس کے مقابلے میں اور آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو اس میں گھوڑ سواری بھی ایک ایسا کھیل ہے جس کی اجازت وقت کا رسول مجھے اور آپ کو دیتا ہوا نظر آتا ہے. اللہ رب العالمین سورہ نحل آیت نمبر 80 میں اس طرح ارشاد فرماتا ہے کہ اس نے گھوڑے اور کچر اور گدھے پیدا کیے تاکہ تم ان پر سوار ہو اور رونق کا سامان دیں. یعنی یہ تمام چیزیں, اس پر سوار ہو جانا, اس کی مطلب جو ہے گھڑ سواری کرنا, اور اس کے ذریعے سے ہم نے دیکھا کہ دنیا کے اندر جو جنگیں لڑی گئیں وہ اسی گھوڑوں کے ذریعے ہی سے ادا کی گئی تھی. اس کی سواری قرآن و سنت مجھے اور آپ کو گائیڈ لائن فراہم کرتی ہے. وقت کا رسول مجھے حدیث کریمہ میں اس طرح بیان کرتا ہے کہ گھوڑوں کی پیشانیاں خیر سے بندھی ہوئی ہیں, اور پھر یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تیر چلاؤ اور سواری کیا کرو. یہ مطلب ساری چیزیں مجھے اور آپ کو کہتی ہیں کہ یہ تمام چیزیں وہ ہیں جس کے ذریعے سے تم ذہنی اور بدنی اعتبار سے تم اپنی تھکاوٹ کو دور کر سکتے ہو. اس کی اجازت ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اپنی اولاد کو تیراکی اور تیر اندازی سکھاؤ اور ان سے کہو کہ گھوڑے پر چھلانگ لگا کر سوار ہو جایا کرے. یعنی یہ ترغیب وقت کے اس مطلب صحابی نے جو خلیفہ دوم تھے, انہوں نے لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے یہ قول کہا کہ تمہیں یہ تمام کام کرنے کی ضرورت ہے. اسی بات کو مزید آگے بڑھایا جائے تو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑوں کا مقابلہ کرایا اور آگے نکل جانے والوں کو انعام و اکرام سے بھی نوازا. یعنی جو اس طرح کی گھڑ سواری میں مطلب جو ہے آگے نکل جاتے اور مقابلہ جیت لیتے تو انہیں مطلب انعامات سے بھی نوازا گیا, کیونکہ گھڑ سواری کوئی آسان کام نہیں ہے. اس کے ذریعے سے آدمی بہت سارا مطلب جو ہے ہنر سیکھتا ہے. اس کے نتیجے میں مطلب جو ہے وہ دین کے غلبے کے لیے کام کر سکتا ہے, اور یہ کام کرنے کی مجھے اور آپ کو اجازت دی گئی ہے. اسی کے لیے وقت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ گھڑ سواری کی حوصلہ افزائی کے لیے کی تھی, تو یہ ورزش بھی ہے اور ٹریننگ بھی ہے. یہ بھی مطلب جو ہے وضاحت فرمائی. حضرت انس سے پوچھا گیا کہ کیا آپ حضرات عہد نبی میں بازی لگایا کرتے تھے, تو انہوں نے بڑے مطلب جو ہے برجستہ مطلب انداز میں کہا کہ ہاں ہم بازی لگاتے تھے. انہوں نے جواب دیا قسم بخدا آپ نے ایک گھوڑے کی بازی لگائی اور جس کا نام سباہ تھا, اور چونکہ وہ مطلب جو ہے مسابقت لے گیا, اس کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہو گئے تھے, اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اس کو مطلب جو ہے انعام و اکرام سے بھی نوازا تھا. یہ تمام مطلب جو ہے باتیں مجھے اور آپ کو اشارہ کر رہی ہیں کہ مجھے اور آپ کو آگے بڑھ کر مطلب جو ہے ایسے کام کرنے کی اجازت ہے, اور ایسے کام کے ذریعے سے دل لبھانے کی بھی مطلب جو ہے اجازت مجھے اور آپ کو دی جاتی ہے. اور مزید اور کیا کام کرنا چاہیے جس کے ذریعے سے سنت رسول مطلب جو ہے اور اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے کرنے کی اجازت دی جاتی ہے, تو وہ ہے شکار کرنا. یعنی انسان مطلب جو ہے جو کھانے پینے کے لیے پہلے زمانے میں ایسا تھا کہ وہ جنگلوں میں نکل جاتے, وہاں پہ شکار کیا کرتے تھے, پھر وہ شکار کا جب گوشت آتا تو اسے بھون کر کھا لیا کرتے تھے. اور یہ شکار آج کل مطلب جو ہے بہت مطلب جو ہے جہاں جن کے باغات وغیرہ ہیں ان میں مطلب جو ہے یہ شوق کبھی کبھی ہوتا ہے کہ وہ رات کو نکل کر ان باغات میں جاتے ہیں, وہاں شکار کرتے ہیں. مگر میجورٹی اعتبار سے دیکھا جائے تو آج کے لوگ یہ تمام کھیل جس کی اجازت مطلب جو ہے سنت رسول کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو دی گئی ہے, ایسے کام مطلب جو ہے کرتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر نہیں آتے, بلکہ یہ تمام کام مطلب جو ہے ٹی وی کے اسکرین پر ایک چھوٹے سے آلے کے ذریعے سے کام کرتے ہوئے ضرور نظر آتے ہیں. گھوڑ بازی کریں گے, گاڑیاں چلائیں گے, وہاں پہ تیر اندازی کریں گے, وہاں پہ جو کچھ کریں گے وہ ٹی وی کے ڈبے پر ضرور کریں گے یا چھوٹی اسکرین یعنی ہمارے موبائل میں کر لیں گے, مگر مطلب جو ہے میدان میں اتر کر یہ تمام کرتے ہوئے کام مجھے اور آپ کو نظر نہیں آتے. اسی کے نتیجے میں میری اور آپ کی مطلب جو ہے زندگیوں کا حال دیکھا جائے تو ہماری زندگیوں کا یہ حال ہے کہ ہمیں صحت مند رہنے کے لیے مجھے اور آپ کو جم سینٹر بنائے گئے ہیں, جہاں لوگوں کو بھگایا جاتا ہے, لوگوں کو وزن اٹھانے کی ترغیب دی جاتی ہے, وہاں پر چلانے کی مطلب جو ہے ان کو پریکٹس
कराई जाती है ताकि उनका जिस्म फिट रह सके। और जिंदगियों का ये हाल है कि हम चलना नहीं चाहते, वहां हम तीरबाजी नहीं चाहते, हाँ हाँ मतलब जो है हम मुकाबलाबाजी नहीं करते, दौड़ का मुकाबला करने के लिए कोई तैयार नहीं है। बच्चों को जहां बिठाया जाए वहां तो इस लॉकडाउन ने तो और ज्यादा बिठा दिया है, जिसके नतीजे में उठाना उनके लिए अब मुश्किल हो गया है। अब कैसे उठाया जाए ये भी एक बड़ा सवाल है जो लोगों को मतलब जो है परेशान कर रहा है। खैर आइए आगे बढ़ते हैं कि कौन से मतलब जो है और मतलब जो है चीजें हैं जिसकी तरफ सुन्नत रसूल मुझे और आपको इजाजत देता है। सुन्नत रसूल कहती है कि शिकार करना भी मतलब जो है इस्लाम में जायज है, और इसमें मतलब जो है कहा गया कि तुम मतलब जो है शिकार किया करो। शिकार के जरिए से मुख्तलिफ मतलब जो है चीजों को कहा गया कि वहां कुत्तों से मुख्तलिफ मतलब जो है फिक़ही मसाइल आए कि कुत्तों के जरिए से परिंदों का शिकार कर लेना, जानवरों का शिकार कर लेना, उसके क्या मसाइल हैं, और खुद से शिकार करके मतलब जो है खाया जाता है तो किस तरह के मसाइल आते हैं। ये तमाम चीजें गाइडलाइन मुझे और आपको फराहम करती है। इन तमाम बातों को सामने रखने के बाद अब मतलब जो है अपनी जिंदगी की तरफ मतलब जो है लौट कर चले, और वहां हम ये देखें कि कौन से मतलब ऐसी चीजें हैं जिसके काम मतलब जो है न करने की इजाजत मुझे और आपको सुन्नत रसूल देती है। और सहाबा कराम की जिंदगियों का जायजा लेकर देखा जाए तो वहां वो भी उकताहट का शिकार हो जाते, तो वो अपने जो जानवर हुआ करते थे, एक तो मतलब जो है कहेंगे मुर्गी मुर्गा, या है गाय बैल, या फिर मतलब जो है मुख्तलिफ मतलब जो है जानवर जैसे ऊंट है, घोड़ा है वगैरह की मतलब जो है मुकाबला आराई किया करते, और इसके जरिए से मतलब जो है हार जीत किया करते थे, और इनको लड़ा कर बहुत खुश होते हैं। आज भी मतलब जो है हिंदुस्तान के कई इलाकों के दरमियान में भी इस तरह के खेल को मतलब जो है अप्रिशिएट किया जाता है। लोग मतलब जो है मौसम वाइज मतलब इस खेल को खेलते हैं, और ये खेल मतलब जो है करते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके सिलसिले में वाज़े अंदाज में इरशाद फरमाया कि लानत फरमाई है जो किसी ज़ीरो को हदफ बनाए, यानी ऐसे सारे काम जो जानवरों को तकलीफ देने की मद में आते हैं, इस तरह का लड़ाना और इनको मतलब जो है मुकाबले पे ले आना, इसके जरिए से खुश हो जाना, इसकी ममानियत की गई है, और इस पर लानत भेजी जाने वाली मतलब जो है जो वईद भी मुझे और आपको सुनाई गई है। आप इसी वजह से लानत फरमाई, और इन हैवानों को जो तकलीफ पहुंचती है और इनकी जान जाया हो जाती है, क्योंकि आपस में लड़ते हैं तो मुर्गे आपस में लड़कर खूनखार हो जाते हैं और खून होकर मतलब जो है खत्म भी हो जाते हैं। कई जानवर मतलब जो है आपस में लड़ पड़ते हैं और सिंगे मतलब एक दूसरे को मारते हैं और तुड़वा लेते हैं, और इसके नतीजे में वो बीमार होकर मर जाते हैं। ऐसे कई मतलब जो है वाकयात कहीं ऊंटों की शक्ल में मुख्तलिफ मतलब जो है मद्दों में मेरे सामने और आपके सामने आते हैं। अरबों का हाल देखा जाए तो वहां लोग मतलब जो है बाजार से इस तरह बच्चों को अगवा कर लिया करते थे, या फिर बाजार में बेच दिया करते थे, तो इन बच्चों को जो है लेके आया करते, और जो रईस अफराद थे उनका यह हाल था कि ऊंटों पर बच्चों को बिठा देते और उन्हें बांध देते, और उनके जरिए से मतलब जो है ऊंट की मुकाबला बाराजी किया करती, और जो मुकाबला आराई होती तो उसमें जोर से इतना जोर से भगाया जाता कि जिसके नतीजे में जो ऊपर बैठे हुए बच्चे हैं वो बच्चे मर जाया करते थे, और लोग उसका एहसास न करते बल्कि खुश हो जाते थे। ये तमाम कैफियत मुख्तलिफ मतलब जो है कहानी किस्सों को निकाल कर पढ़िए, इन किस्सों के अंदर ऐसे वाकयात मुझे और आपको करते हुए लोग नजर आते हैं। तो ऐसे काम करने से वक्त के रसूल ने मनाहियत फरमाई है, कहा कि ऐसे सारे काम उसकी इजाजत इस्लाम नहीं देता, जिसकी गाइडलाइन मुझे और आपको दी गई है उसके काम करने की इजाजत दी गई है। नेक्स्ट मतलब आते हैं कि कौन से काम नहीं करना चाहिए, वो है वक्त गुजारी के मुख्तलिफ काम, जैसे मतलब जो है चूसर एक मतलब जो है गेम है, जो मतलब जो है मुख्तलिफ ऐसे ब्लॉक्स की शक्ल में वो खेला जाने वाला मतलब जो है गेम है। इस पर पैसे लगाए जाते हैं और एक खेला जाता है। नंबर दूसरा मतलब जो है जो खेल है वो है जिसे चेस के नाम से याद किया जाता है, जिसे शतरंज भी कहा जाता है। ये खेल भी मतलब जो है घंटों लोग इसके सिलसिले में बैठे रहते हैं, और मतलब जो है अगर बादशाहों के जमाने की तरफ मतलब जो है रुजू करके देखा जाए तो इनके पास बड़े बड़े मतलब जो है बाकायदा तौर पर आज तो मतलब जो है छोटे हिस्से में मतलब जो है शतरंज बनाई गई है, और वहां छोटे से टेबल पर छोटे से मतलब जो है इस पे हम बैठकर खेल लेते हैं। मगर पहले जमाने में जहां था वहां पर बड़े बड़े मतलब जो है ब्लॉक्स बनाकर उसे रख देते थे, और लोग मतलब जो है इस तरह उठाने के लिए मतलब जो है गुलाम होते और उसमें खेला करते थे, और उसी के नतीजे में बादशाह वगैरह मतलब जो देखे जाते हैं वो इस तरह के मतलब जो है शतरंज खेलकर अपनी बाजी वक्त के साथ बहुत ज्यादा जियां कर लेते, और उसके साथ मतलब जो है बेकार के इस तरह की गेम बाजी में किया करते थे। इस्लाम मुझे और आपको जो गाइडलाइन फराहम करता
کرتا ہے وہاں وقت کے ضیاع سے مجھے اور آپ کو منعیت کی گئی ہے. وہاں مطلب مجھے اور آپ کو کہا گیا کہ ایسے سارے کام جو انسانوں کو تباہی و بربادی کے دہانے پر لے جاتی ہے اور جہاں انسان اپنی مطلب جو ہے اقامت دین کے کام میں غفلت برتتا ہے, ایسے سارے کام مطلب جو ہے کرنے سے منع کیا گیا ہے. اسی وجہ سے مطلب جو ہے اگر فقہ اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ سارے مطلب جو ہے فحش کام یا فضول مطلب جو ہے چیزیں وہ کون کون سے ہیں. نمبر 1, پہلی چیز مطلب جو ہے انسان اپنے وقت کی گزاری کے لیے مختلف قسم کے ناول پڑھنے کے مطلب جو ہے شوقین ہو جاتے ہیں جس میں کہانیاں ہوتے ہیں. اب تو وقت کے حساب سے ایک مطلب جو ہے ناول پڑھنے کا رجحان کم ہو گیا ہے اور اس کے مقابلے میں جو کہانیاں دیکھنے کا مطلب جو ہے جو رجحان ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. پہلا مطلب جو ہے حصہ ہے وہ ہے بیکار قسم کی فحش مطلب جو ہے کتابیں پڑھنا یا پھر مطلب جو ہے جو فضول قسم کی ناولیں پڑھنے میں مطلب جو ہے وقت گزاری کرنا. نمبر 3 اسی مطلب جو ہے بیکار قسم کی مطلب جو ہے جو فحش مطلب جو ہے چیزیں ہیں ان کو دیکھنے کی کوشش کرنا. اس سے بھی وقت گزاری میں سوال کیا جائے گا اور اس کی پکڑ لازمن ہوگی. اسی سلسلے میں مطلب جو ہے یہ بھی کہا گیا کہ جن کھیلوں میں نہ کفر ہے نہ کوئی کھلی ہوئی معصیت ہے ان چیزوں کو جو سنت رسول کے ذریعے سے گائیڈ لائن فراہم ہوتی ہے کہا گیا کہ وہ مکروہات میں سے ہیں, اسے مطلب جو ہے پسند نہیں کیا گیا. مکروہات وہ جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا ہے اسے کہا گیا کہ ایسی چیزیں جس میں کفر بھی نہیں ہے جس میں کوئی بھلائی بھی نہیں ہے تو ایسی چیزوں کی طرف بھی رجوع ہو کر اپنا وقت کا ضیاع کرنا اس سے بھی منعیت کی گئی ہے. کھیلوں کے سلسلے میں کئی ایسے فقہی مطلب سوالات کے نتیجے میں یہ بھی سوال آتا ہے کہ کیا کھیلوں کا جو سامان ہے اس کی فروخت کے لیے مطلب جو ہے ہم کیا کرتے ہیں بزنس کرتے ہیں. اور پھر کئی ایسے ہیں کہ بچوں کو مطلب جو ہے جو ایگزامز میں پاس ہوتے ہیں مختلف ہوتے ہیں ہم مطلب جو ہے گیمز کے مختلف چیزیں انہیں مطلب جو ہے فراہم کر کے انہیں دیتے ہیں کہ اس میں کھیلو. کیا یہ چیز صحیح ہے؟ فقہاء کرام مطلب جو ہے اس کے سلسلے میں بہترین جواب یہ مطلب جو ہے فراہم کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ جو سامان کفر و ضلالت یا حرام معصیت ہی کے کھیلوں میں استعمال ہوتا ہو اس کی تجارت اور خرید و فروخت کو حرام قرار دیا گیا ہے. یعنی وہ سارے کام جس کے ذریعے سے انسان فروخت کر کے اگر کسی کے ٹائم پاس کرنے کے لیے اگر موقع فراہم کرتا ہے تو وہ اس چیز میں شمار کیا جائے گا. اور اگر مطلب جو ہے چاہے وہ ماں باپ کی شکل میں ہو چاہے وہ کاروباری مطلب جو ہے تجارت کے سلسلے میں وہ کاروبار کے سلسلے میں وہ کاروباری کام کر رہا ہے یا پھر مطلب جو ہے دنیا کا انسان خود مطلب جو ہے خریداری کرتا ہے اس کے سلسلے میں ساری چیزوں کے سلسلے میں اسلام کہتا ہے کہ چیزیں حرام ہیں جس میں انسان وقت گزاری کے لیے یہ سارے کام کرتا ہے. زندگی کی طرف مشاہدہ کر کے دیکھیں جہاں انسانوں کو گیم کے سلسلے میں مختلف مطلب جو ہے ایسی چیزیں وارد ہو گئی ہیں جس میں میں اور آپ خود دنگ ہو کر رہ گئے ہیں. اس میں مطلب جو ہے لوگ کہتے ہیں کہ PUBG مطلب جو ہے ایک گیم آیا ہے جس میں انسان مطلب جو ہے اتنا مہو ہو کر رہ گیا کہ اس کا وقت کا ضیاع مطلب جو ہے کیسا نکل رہا ہے نہیں معلوم. وہ خود انسان مر رہا ہے خودکشیاں کر رہا ہے کیا کیا چیزیں کہیں گے. وقت کے بچوں کا یہ حال ہے کہ جنہیں یہ لت پڑ گئی ہے کہ مطلب جو ہے گیمز کھیلنے کی تو وہ چیزیں مطلب جو ہے بالکل چھوڑتے نہیں ہیں. حتیٰ کہ مطلب جو ہے ابھی مطلب جو ہے چھوٹے موٹے سے جو بچے ہیں ان کی زندگیوں کا یہ حال ہے کہ وہ موبائل دیکھتے ہی مطلب جو ہے ہائپر ہو جاتے ہیں اور اس موبائل کو دیکھ کر وہاں پہ گھمانا وہاں پہ کھیلنا اس کی نظر ثانی کرنا ان کو مطلب جو ہے دلچسپی کا مطلب جو ہے سامان بن گیا ہے. اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو بچوں کو خاموش بٹھانے کے لیے دنیا کے اندر جو مختلف مطلب جو ہے ماؤں کا کردار تھا وہ کہانیاں سنایا کرتے تھے. انہیں ہمت افزائی دینے کے لیے صحابہ کرام کی مطلب جو ہے وہ مختلف مطلب جو ہے چیزیں لے آ کر انہیں ان کے دل میں بٹھایا کرتی کی جاتی تھی. ان کے ہمت کو بڑھایا جاتا تھا. آسمان کی مطلب جو ہے کہانیاں سنا کر جنت کا شوقین بنایا جاتا تھا. مگر آج ماؤں کے پاس وقت مجھ کو نہیں بندگی کے لیے بندگی چھوڑ دی زندگی کے لیے. اس مصداق میں انہوں نے جو کام کیا وہ یہ ہے کہ بچوں کو لے جا کر ڈبے کے سامنے بٹھا دیا گیا. وہ ہے ٹی وی جس میں مختلف کارٹونز ہیں جس میں مختلف ایسی حرکتیں جس میں ننگا پن نظر آتا ہے جس میں بے حیائی نظر آتی ہے جس میں وقت کا ضیاع نظر آتا ہے اس میں مار پیٹ نظر آتی ہے ذہنی مطلب جو ہے کیفیت کو مشتعل کرنے والی کیفیات نظر آتی ہیں. جھوٹ بولنا غیبت کرنا دغا کرنا یہ سارے کام اس میں نظر آتے ہیں. دنیا کس طرح کمائی جائے وہ چیزیں اس میں نظر آ جاتی ہیں. کس طرح سے بے حیائی کے افراد کپڑے پہننا اور مختلف مطلب جو ہے کام کرنا وہ ساری چیزیں نظر آتی ہیں. اور خرید و فروخت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہی کارٹون کی مختلف مطلب جو ہے شکلیں مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے گڈا گڈے کی شکل میں بازار میں ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. بچے مطلب اس کا تقاضا کرتے ہیں اور ماں باپ اسے دلا کر مطلب جو ہے انہیں خوش کر دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں مجھے اور آپ کو سوچنے کی طرف مائل کر رہی ہیں کہ کیا سنت رسول مجھے
مجھے اور آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے؟ اس کا کام مجھے اور آپ کو کیا مطلب جو ہے پکڑ سے بچا سکتا ہے؟ سوال میرے اور آپ کے درمیان رکھا جا رہا ہے۔ سوچنا اور غور و فکر کرنا آج کی زندگی کا تقاضا ہے۔ اسی کے سلسلے میں واضح طور پر مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو کہا گیا کہ مباح اور جائز کھیل ہی مطلب جو ہے فروخت ہونا چاہیے، ورنہ مطلب جو ہے وہ سارے کھیل جو دنیائی فائدے اور مختلف قسم کی ورزشیں اور مختلف قسم کی تندرستی فراہم کرنے والے کھیل ہیں، اس کا فروخت کرنا، اس کا انکریج کرنا، اس کو خرید کر دینا یا اسے خرید کر اس کا استعمال کرنا، وہ ساری چیزوں کی اجازت اسلام مجھے اور آپ کو دیتا ہے۔ اور وہ ساری چیزیں جس کے سلسلے میں مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے کرنے کی تاکید وقت کے ساتھ مجھے اور آپ کو حدیث کے ذریعے سے بتائی گئی، تیراکی اور پھر عورت کے ساتھ کھیلنا، اس کی اجازت مطلب جو ہے لازماً مجھے اور آپ کو دی گئی ہے۔ واقعے کی شکل میں نے اور آپ نے مطلب جو ہے کشتی کے سلسلے میں واقعات بھی آپ نے اور میں نے دیکھا، اور پھر مطلب جو ہے اسی سلسلے میں صحابہ کرام کے مختلف مطلب جو ہے لوگوں کا یہ حال تھا کہ وہ بیٹھ کر مطلب جو ہے اپنی وقت گزاری کے لیے جو کام کیا کرتے تھے، وہاں پر بیٹھ کر مطلب جو ہے اشعار سنایا کرتے تھے۔ یہ اشعار وہ ہوتے ہیں جو ادبی اعتبار سے انسانوں کی ذہنی کیفیت کو ابھار کر باہر لے آتے ہیں، جسے ادب کہا جاتا ہے۔ اس کی طرف تاکید کی گئی کہ اس کے ذریعے سے ایک دوسرے کا مطلب جو ہے شعر سنایا کرتے تھے، مگر اب زندگی کا یہ حال ہے کہ شعر شاعری میں بھی مطلب جو ہے لغو پن آ گیا ہے، اور اس لغو پن کے نتیجے میں جو میرے اور آپ کے حالات ہیں اس میں بے حیائی مطلب عود آئی ہے۔ اس کے نتیجے میں مطلب جو ہے جو گانے ہیں، جو ادب کے تقاضے ہیں، وہ سب محفلیں ایسی سجانے لگ گئی ہیں جسے گانے بجانے والی محفلیں کہا جاتا ہے، اور وہ محفلوں کا یہ حال ہے کہ جہاں میں اور آپ مختلف قسم کی ایسی مطلب جو ہے بے حیا قسم کی مطلب جو ہے چیزیں سنتے ہیں جس کے نتیجے میں ہمارے جذبات مشتعل ہو جاتے ہیں، اس کے نتیجے میں راہ مطلب جو ہے گمراہ ہو جاتی ہے، اس کے نتیجے میں انسان غلط کام کرنے کی طرف رغبت اختیار کرتا ہے۔ اسی کے لیے مطلب جو ہے منعیت کی گئی، اور اس کو مطلب جو ہے کرنے سے مطلب جو ہے انسانوں کو روکا گیا ہے، اور ایسی محفلیں سجانے کی طرف مطلب جو ہے رجوع ہونے سے منع کیا گیا ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح انداز میں ارشاد فرمایا کہ محض دل بہلانے کے لیے کھیلے جانے والا سارا عمل حرام ہے، اور اس کے مقابلے میں اگر ورزش اور اگر تندرستی کے لیے کھیلا جائے تو وہ چیز جائز ہے۔ اس کی وضاحت مجھے اور آپ کو واضح انداز میں وقت کا رسول فراہم کرتا ہے۔ وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا، جو شخص نر و شیر یعنی چوسر کھیلتا ہے اور ایسا ہے جیسے اس نے اپنے ہاتھ یعنی خنزیر کے خون سے رنگے ہوں، اس طرح کی ایک روایت اس میں شطرنج کے سلسلے میں آتی ہے، جسے مختلف قسم کے لاٹریز کے ذریعے سے مطلب جو ہے جسے کہا جا سکتا ہے اس طرح سے جوا بازی کرنا، وقت کا پیسہ لگا دینا اور اس کے ذریعے سے کھیلنا، ان تمام چیزوں کے سلسلے میں منعیت کی گئی ہے، اور ایسے کرنے پر انہیں وعیدیں بھی سنائی گئی ہیں اور انہیں روکنے کی تلقین کی گئی ہے۔ محترم معزز سامعین کرام، کچھ حصہ بس کا باقی رہ گیا ہے، انشاءاللہ اگلی کلاس یعنی کل والی کلاس میں اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے اپنی بات کو انشاءاللہ کل مکمل کر دیا جائے گا۔ یہ تمام چیزیں آج کی آیات مجھے اور آپ کو پکار کر کہہ رہی ہیں، زندگی کا جائزہ لو۔ زندگی ایک مطلب جو ہے وقت انسان کو ملتی ہے، اور یہ جو زندگی ملی ہوئی ہے اس کا حاصل یہی ہے کہ اس کے سلسلے میں سوال و جواب کیا جائے گا، اور اس میں جو کمی بیشی ہوگی لازمی شے ہے کہ انسانوں کو اس کی پکڑ ہوگی۔ تو اس وقت میں اور آپ کیا جوابات دیں گے، وہاں مطلب جو ہے کیا بہانہ پیش کریں گے، اور وہاں کیا مطلب جو ہے دلیل مطلب پیش کریں گے، سوچئے، غور و فکر کیجئے، اور اپنی خبر والے توشے کو آج ہی سے تیار کرنے کی کوشش کیجئے۔ پتہ نہیں کتنا وقت میرے اور آپ کے پاس رہ گیا ہے۔ پرسوں کچھ ہی مطلب جو ہے دن پہلے کی ایک مطلب جو ہے تذکرہ ہے، جہاں پہ زندگی کا یہ حال تھا کہ ایسے زوم پر آنے والی ایک خاتون تھی، اچانک پتہ چلا وہ مطلب جو ہے بڑی عمر کی خاتون تھی جو ریگولر مطلب جو ہے آنے والی تھی، وہ کچھ دنوں سے نظر نہیں آئی، تو وہاں مطلب جو ہے سوال کیا گیا، پتہ چلا کہ اسی مطلب جو ہے وینسڈے کے دن انہوں نے کلاس کو سنا تھا، مگر رات تک اللہ کو پیاری ہو گئی، اور ہمیں پورے مطلب جو ہے 8 دن کے بعد مطلب جو ہے پوچھنے پر معلوم ہوا۔ پتہ نہیں ہے یہ کلاس میری اور آپ کی آخری ہے یا پھر ملاقات کا حصہ میرے اور آپ کے پاس رہ گیا ہے، مجھے اور آپ کو نہیں معلوم۔ جتنا وقت رہ گیا ہے خدا را آپ سے اور اپنے دل سے میں گزارش کرتی ہوں کہ خدا را اپنا حساب لو اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے، اور اس سے پہلے کہ عقل مندی کا اظہار کرو، جب مطلب جو ہے میری اور آپ کے پاس نامہ اعمال کھلا ہے، اس میں بھرنے کے لیے موقع فراہم کیے گئے ہیں، ان موقعوں کو وقت کے ضیاع کر کے، بیکار کاموں میں الجھا کر، لعو الحدیث میں مشغول کر کے خود کو اور گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانا میرا اور آپ کا کام ہے، ورنہ میری اور آپ کی پکڑ لازماً ہوگی، اور وہاں تب کوئی کسی کا ساتھ نہ دے پائے گا۔ اللہ رب العالمین
مجھے اور آپ کو صحیح شعور والی زندگی عطا فرمائے اور صحیح رخ کے ساتھ سوچنے والا ذہن بھی عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.